ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سپورٹس ہب میں آپ سبھی کا ایک مرتبہ پھر خیر مقدم ہے آج ہم کھڑہانجی پورہ نور آباد کے کرکٹ گراؤنڈ پر موجود ہیں جہاں پر ایک فائنل میچ کھیلا گیا اور یہ فائنل میچ کھڑہانجی پورہ ورسز منزگام کے درمیان کھیلا گیا ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں یہ ٹورنامنٹ کھڑہانجی پورہ پریمیئر لیگ 2021 کے نام سے جانا جاتا تھا اس ٹورنامنٹ میں کل 16 ٹیموں نے شرکت کی اور یہ ٹورنامنٹ ناک آؤٹ بیسس میں کھیلا گیا پورے ٹورنامنٹ میں کھڑہانجی پورہ اور منزگام کے کھلاڑیوں نے بہت عمدہ کارکردگی دکھائی اور آخر پر یہی دو ٹیمیں فائنل کے لیے کوالیفائی کر پائی فائنل میچ میں کھڑہانجی پورہ کی کرکٹ ٹیم کے کیپٹن نے ٹاس جیتا اور پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا کھڑہانجی پورہ کے کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے مقررہ 10 اوور میں 120 رنز بنائے اور ان کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے یوں منزگام کے ٹیم کو میچ جیتنے کے لیے مقررہ 10 اوور میں 121 رنز کا ٹارگٹ ملا منزگام کے کھلاڑیوں نے بھی بہت عمدہ کارکردگی دکھائی لیکن وہ 10 اوور میں 3 وکٹوں کے نقصان پر صرف 110 رنز بنانے میں کامیاب رہے یہ ٹورنامنٹ لوکل مینیجنگ باڈی نے آرگنائز کیا تھا اور اس ٹورنامنٹ میں نظم و ضبط کا اظہار کیا گیا پورے ٹورنامنٹ میں تماشائیوں کی کثیر تعداد میچز کو دیکھنے کے لیے آتی تھی آج کے وینر ٹیم کو 4000 روپے نقد اور اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑا کپ اور میڈل وینر ٹیم میں تقسیم کیے گئے رنر اپ ٹیم کو 2000 روپے نقد اور کپ کے ساتھ ساتھ میڈلز رنر اپ ٹیم میں بھی تقسیم کیے گئے آج کے چیف گیسٹس تھے محمد سمیع اللہ ملک منظور احمد نائک محمد یانوس نائک غلام حسن بٹ اور محمد اشرف بٹ آج کا مین آف دا میچ رہے بٹ توصیف جنہوں نے 58 رنز بنائے اور بٹ توصیف کو ہی مین آف دا ٹورنامنٹ قرار دیا گیا کیونکہ پورے ٹورنامنٹ میں بٹ توصیف نے نہ صرف 8 وکٹیں حاصل کی بلکہ 155 رنز بھی بنائے کھڑہانجی پورہ نور آباد کلگام سے کیمرامین تجمل کے ساتھ سپورٹس ہب کے لیے میں میر تاریق You are watching Sports Hub, like and share Sports Hub.